शौहर को 5 जुमले बोलने वाली बीवी कब्र से सीधा जहन्नुम में जाएगी। रुक जाइए, ये वीडियो देखे बगैर मत जाना, क्योंकि ये वीडियो आपकी जिंदगी और आखिरत दोनों बदल सकती है। मेरी प्यारी बहनों, आज मैं आपके लिए एक खौफनाक हकीकत का इंकशाफ करने जा रही हूँ जो शायद आपके दिल को हिला दे। आज का उन्वान है कि शौहर को 5 जुमले बोलने वाली बीवी जन्नत में नहीं जाएगी, बल्कि उसकी कब्र अजाब का गड्ढा बन जाएगी। ये 5 जुमले कब्र के अंदर उसके लिए सांप और बिच्छू की शक्ल इख्तियार कर लेंगे। जब ये सांप और बिच्छू उसे डंक मारेंगे तो वो 70 गज जमीन के नीचे की तरफ गिर जाएगी। ऐसी औरतें चिल्लाएंगी चिल्लाएंगी, लेकिन कब्र से पुकार कर कहेंगी कि शौहर को 5 जुमले बोलने वाली औरतों का अंजाम यही होता है। मेरी प्यारी बहनों, क्या तुम जानती हो कि तुम्हारे शौहर को कहे गए ये अल्फाज तुम्हारी दुनिया और आखिरत दोनों को कैसे बर्बाद कर सकते हैं? बीवी की ज़बान के ये 5 अल्फाज न सिर्फ शौहर के दिल को ज़ख्मी करते हैं, बल्कि अल्लाह के अर्श को भी हिला देते हैं। ये 5 जुमले बोलने वाली औरत जिस घर में भी जाती है, वहाँ से खुशियों के जनाजे निकल जाते हैं। ऐसी औरत का शौहर दिन रात मेहनत मजदूरी करता है, हर वक्त 2 वक्त की रोटी के लिए परेशान रहता है। वो सोचता है, या अल्लाह, मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा कौन सा गुनाह किया है जिसकी वजह से मेरे लिए रोज़ी के दरवाजे बंद हो गए हैं। शौहर कहता है कि शादी से पहले मैं देने वालों में से था, लेकिन शादी के बाद लेने वालों की कतार में क्यों खड़ा हो गया हूँ। लेकिन वो नादान ये नहीं जानता कि उसने कोई गुनाह नहीं किया, बल्कि उसकी बीवी ने 5 ऐसे गुनाह जरूर किए हैं जो उसके लिए मुश्किलात का सबब बनते जा रहे हैं। अब बात करते हैं कि वो कौन से 5 जुमले हैं जो हंसते बसता घर तबाह बर्बाद कर देते हैं, जिनकी वजह से जन्नत में जाना तो दूर की बात है, ऐसी औरत जन्नत की खुशबू तक नहीं महसूस कर सकती। लेकिन वो जुमले सुनाने से पहले मैं आपको एक इबरतनाक वाकया सुनाना जरूरी समझती हूँ। अगर हो सके तो ये वाकया अपनी औरतों को जरूर सुनाएं। इंशाअल्लाह ये वाकया सुनने के बाद तुम्हारी औरतें इन 5 जुमलों से तौबा करेंगी और तुम्हारा घर सुकून और खुशी का गहवारा बन जाएगा। प्यारी बहनों, वो कहानी कुछ यूं है। दूर दराज के एक वीरान इलाके में एक बुलंदोबाला पहाड़ खड़ा था। वो पहाड़ अपनी बुलंदी और सख्ती पर फख्र करता था। वहाँ पहाड़ के करीब एक पुराना और सुनसान कब्रिस्तान था, जहाँ हर कब्र के पीछे एक दर्द भरी कहानी छुपी हुई थी। उसी कब्रिस्तान के बीचों बीच एक पुराना दरख्त खड़ा था, जिसने सदियों की गवाही अपने अंदर समेट रखी थी। एक दिन वो पहाड़ उस दरख्त से बोला, ए दरख्त, आज मुझे कोई ऐसी कहानी सुनाओ जो मेरे अंदर की सख्ती को मोम कर दे। मैं चाहता हूँ कि आज मेरा दिल पिघल जाए और मेरी आंखें आंसुओं से भर जाएं। दरख्त ने पहाड़ की बात सुनकर कहा, आओ सुनो, आज मैं तुम्हें एक ऐसी इबादत गुजार लड़की की कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसकी खूबसूरती बेमिसाल थी। वो लड़की हर वक्त अपने रब की इबादत में मसरूफ रहती थी, मगर अपने शौहर के सामने जो 5 जुमले उसकी जबान से निकले वो उसकी सारी नेकियों को खत्म कर गए। यही वो जुमले थे जो वो बड़े शौक से अपने शौहर को कहा करती थी, और यही जुमले उसकी बीवी के लिए दर्दनाक अजाब का सबब बन गए। आज भी उसकी कब्र से खौफनाक आवाजें आती हैं जो उसके कब्र के अंदर होने वाले अजाब की गवाही देती हैं। पहाड़ ने गहराई से पूछा, क्या वो जुमले वाकई इतने खतरनाक थे? दरख्त ने गहरी सांस लेकर कहा, हाँ, वो जुमले वाकई इतने ही खतरनाक थे, और उनके अंजाम की कहानी सुनकर तुम्हारे दिल की सख्ती दूर हो जाएगी, क्योंकि ये कहानी न सिर्फ दिल दहला देने वाली है, बल्कि सबक आमोज भी है। दरख्त ने गहरी आवाज में कहना शुरू किया, ए पहाड़, अब सुन और मैं तुझे सुनाता चलूं। ये कब्रिस्तान मेरे नीचे सदियों से आबाद है। मैंने यहाँ बेशुमार कहानियाँ देखी हैं और बेशुमार दर्दनाक वाकयात का गवाह बना हूँ। उनमें से एक कहानी ऐसी है जो आज भी मेरे पत्तों को कांपने पर मजबूर कर देती है। फिर दरख्त ने कहा, एक दफा ऐसा हुआ कि सर्दियों का मौसम था। हर तरफ धुंध छाई हुई थी और ठंडी हवाएं चल रही थी। उस रात एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने पूरे कब्रिस्तान की खामोशी को चीखों और सिसकियों से तोड़ दिया। उसी कब्रिस्तान में एक गोरखन रहता था जो दिन रात कब्रें खोदने का काम करता था। उसके हाथ सख्त और दिल बिल्कुल बेहिस हो चुके थे, क्योंकि वो हर रोज कब्रों का सामना करता था। एक दिन उसने 3 कब्रें खोदने का इरादा किया। पहली कब्र खोदी तो उसे बड़ा सुकून और इत्मीनान मिला, जैसे ये उसके लिए कोई आम सा काम हो। फिर दूसरी कब्र भी इसी तरह सुकून और इत्मीनान के साथ तैयार कर ली, लेकिन जैसे ही उसने तीसरी कब्र खोदना शुरू की, एक अजीब और डरावनी कैफियत ने उसे अपनी लपेट में ले लिया। उसकी सांसें तेज होने लगी, हाथ कांपने लगे और दिल में एक अनजान सा खौफ सा पैदा हो गया। ऐसा लग रहा था जैसे इस कब्र के अंदर कोई गहरी और खतरनाक बात छुपी हुई है। मैंने खुद देखा कि सख्त सर्दी के मौसम में भी उसके माथे से पसीना बह रहा था, उसके हाथ कांप रहे थे और उसका जिस्म जैसे थरथरा रहा हो। वो बार बार जमीन को देखता और फिर आसमान की तरफ नजरें उठाता। उसकी हालत ऐसी थी जैसे कोई भारी बोझ उसके दिल पर डाल दिया गया हो।
درخت نے کہا، یہ قبر جس شخص کے لیے کھودی جا رہی تھی وہ ایک ایسی عورت تھی جو بہت عبادت گزار تھی، لیکن اس کی زبان سے نکلے وہ 5 جملے آج بھی اس کی قبر کے اندر سے عذاب کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ یہ جملے نہ صرف اس کی زندگی کے لیے بلکہ اس کی آخرت کے لیے بھی تباہی کا باعث بن گئے۔ درخت نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، اے پہاڑ، گورکھن تھک کر ایک طرف بیٹھ گیا۔ اس نے قبر تو مکمل کر لی، لیکن اس کے دل میں ایک عجیب سا خوف اور بے چینی تھی۔ وہ اپنی سانسیں سنبھالنے کے لیے ایک طرف سکون سے بیٹھ گیا اور جنازے کا انتظار کرنے لگا۔ درخت نے کہا، ابھی تھوڑا ہی وقت گزرا تھا کہ اچانک میں نے آسمان سے 2 فرشتوں کو زمین پر اترتے دیکھا۔ وہ روشنی کے بادلوں میں لپٹے ہوئے تھے اور سیدھے اسی قبر کی طرف بڑھ رہے تھے جو گورکھن نے ابھی مکمل کی تھی۔ وہیں رک گئے تھے۔ ایک فرشتہ قبر کے سرہانے کھڑا تھا اور دوسرا پاؤں والی طرف۔ ان کی موجودگی نے قبرستان کی خاموشی کو ایک عجیب اور پراسرار سکوت میں بدل دیا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے یہاں کوئی بڑی حقیقت ظاہر ہونے والی ہے۔ سرہانے والا فرشتہ دوسرے فرشتے کی طرف دیکھا اور کہا، لکھو۔ دوسرے فرشتے نے پوچھا، کیا لکھوں؟ پہلے فرشتے نے گہری آواز میں کہا، اس قبر کے بارے میں لکھو کہ یہ 12 میل لمبی اور 12 میل چوڑی ہوگی۔ پاؤں والی طرف کھڑا فرشتہ ایک چھوٹی سی کاپی اور قلم نکال کر کانپتے ہوئے ہاتھوں سے کاپی پر لکھنا شروع کر دیا، یہ قبر 12 میل لمبی اور 12 میل چوڑی ہوگی۔ درخت نے بات جاری رکھتے ہوئے کہا، اے پہاڑ، وہ فرشتے اس قبر کا کام ختم کر کے پہلی قبر سے دوسری قبر کی طرف بڑھ گئے۔ دوسری قبر کے سرہانے پہنچ کر پہلے فرشتے نے کہا، لکھو۔ دوسرے فرشتے نے پوچھا، کیا لکھوں؟ پہلا فرشتہ گہری آواز میں بولا، اس قبر کے بارے میں لکھو کہ یہ تہائی نگاہ وسیع ہوگی، مطلب جہاں جہاں تک نظر جائے گی وہاں تک یہ قبر کھلی اور کشادہ ہوگی۔ دوسرے فرشتے نے اپنا قلم نکالا اور کاپی پر لکھنا شروع کر دیا، یہ قبر تہائی نگاہ کشادہ ہوگی۔ پہاڑ نے بے چینی سے پوچھا، تو وہیں تیسری قبر جس میں گورکھن پسینے سے شرابور ہو گیا تھا، اس کے بارے میں فرشتوں نے کیا لکھا؟ درخت نے کہا، جب وہ فرشتے تیسری قبر کے پاس پہنچے تو پہلے فرشتے نے کہا، اب اس قبر کے بارے میں لکھو۔ دوسرے فرشتے نے پوچھا، کیا لکھوں؟ پہلے فرشتے نے اپنی ہاتھ کی 2 انگلیاں کھولیں اور ان کے بیچ کے فاصلے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اس قبر کے بارے میں لکھو کہ یہ صرف اتنی ہی چوڑی ہوگی جتنا یہ 2 انگلیوں کا فاصلہ ہے۔ دوسرا فرشتہ یہ سن کر کانپ گیا، لیکن اس نے کانپتے ہاتھوں سے قلم اٹھایا اور لکھنا شروع کر دیا، یہ قبر 2 انگلیوں جتنی تنگ ہوگی۔ پہاڑ نے حیرت اور خوف سے کہا، یہ کیسے ممکن ہے؟ قبر اتنی تنگ کیسے ہو سکتی ہے؟ درخت نے گہری سانس لے کر کہا، یہ اسی عورت کی قبر تھی جو اپنی عبادت گزار ہونے کے باوجود اپنی زبان کی وجہ سے اپنے لیے عذاب خرید چکی تھی۔ اس کی قبر کے بارے میں جو لکھا گیا وہ اس کے انجام کی شروعات تھی۔ درخت نے اپنی بات آگے بڑھاتے ہوئے کہا، اے پہاڑ، جب وہ فرشتے تینوں قبروں کے بارے میں لکھ کر آسمان کی طرف دیکھا تو میرے دل میں خواہش جاگی کہ اب یہ دیکھوں کہ ان قبروں میں کون دفن ہونے والا ہے۔ قبروں کی حالت تو میرے سامنے واضح ہو چکی تھی، لیکن ان کے اندر آنے والوں کی کہانی ابھی جاننی باقی تھی۔ تھوڑی دیر گزری ہی تھی کہ قبرستان کی خاموشی کو ایک جنازے کے داخل ہونے کی آواز نے توڑ دیا۔ میں نے اپنی نظریں اس طرف مرکوز کی اور جو منظر دیکھا وہ بہت عجیب تھا۔ اس جنازے کے ساتھ صرف 8 لوگ تھے۔ 4 لوگ چارپائی کو کندھا دے رہے تھے اور 4 لوگ ان کے پیچھے خاموشی سے چل رہے تھے۔ پہاڑ نے حیرانی سے پوچھا، صرف 8 لوگ جنازے کے ساتھ تھے؟ اتنے کم لوگ کیوں تھے؟ درخت نے جواب دیا، یہی سوال میرے ذہن میں بھی آیا۔ میں سوچنے لگا کہ آخر یہ کس کا جنازہ ہے جس کے ساتھ اتنے کم لوگ ہیں۔ خیر، جیسے ہی وہ جنازہ قبرستان کے اندر داخل ہوا، انہوں نے گورکھن سے ایک قبر خریدی۔ گورکھن نے ان سے پوچھا، یہ کس کی میت ہے اور جنازے میں صرف 8 لوگ کیوں ہیں؟ جنازے میں شامل ایک شخص نے جواب دیا، یہ ہمارے محلے کا سب سے غریب آدمی تھا۔ اس کی غربت نے اسے اس حالت تک پہنچا دیا کہ کوئی بھی امیر شخص اس کے جنازے میں شامل نہ ہوا، دور اس کی خبر تک لینے کی زحمت نہ کی۔ یہ دولت میں غریب ضرور تھا لیکن سجدوں میں غریب نہیں تھا، اور ہم اس کے قریبی رشتہ دار ہیں۔ ہم نے اس کی عبادت کی اور انسانیت کے ناطے اس پر رحم کیا، اسے غسل دیا، کفن پہنایا اور یہاں لے آئے ہیں۔ یہ سن کر میرا دل اور بھی بے چین ہو گیا۔ میں نے سوچا، یہ کیسا نصیب ہے۔ دنیا کے لیے یہ شخص غریب تھا لیکن اس کی قبر کے حالات تو کسی بادشاہ سے بھی بہتر تھے۔ وہ لوگ اس غریب شخص کو پہلی قبر میں دفن کرنے لگے، وہی قبر جس کے بارے میں فرشتوں نے لکھا تھا کہ یہ 12 میل لمبی اور 12 میل چوڑی ہوگی۔ جیسے ہی انہوں نے اسے دفن کرنا شروع کیا، مجھے سمجھ آ گیا کہ یہ شخص چاہے دنیا کے لیے کتنا ہی غریب کیوں نہ تھا، لیکن اس کا دل اور اس کے نیک المال اسے اللہ کے قریب کتنا بلند مقام دے چکے تھے۔ درخت نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، اے پہاڑ، پہلے واقعے کے بعد ابھی بھی میں حیران تھا کہ ایک اور جنازہ قبرستان میں داخل ہوا۔ جیسے ہی وہ جنازہ نظر آیا، میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ یہ منظر یقین سے باہر تھا، کیونکہ اس جنازے میں صرف 4 لوگ تھے، اور وہ بھی صرف چارپائی کو کندھا دینے والے۔ 5واں بندہ تو تھا ہی نہیں۔ جنازے کے پیچھے دعا کرنے والا کوئی بھی موجود نہیں تھا۔
जब वो लोग कब्रिस्तान के अंदर आए तो उन्होंने गोरखन से दूसरी कब्र खरीदी। यही वो कब्र थी जिसके बारे में फरिश्तों ने लिखा था कि ये खास निगाह के नीचे होगी। दरख्त ने कहा, इस जनाजे की हालत देखकर मेरा दिल और भी बेचैन हो गया। मैं सोचने लगा कि ये कौन शख्स है जिसके जनाजे में इतने कम लोग हैं और जिसकी कब्र को फरिश्तों ने इतनी वुसअत और खुलापन दिया है। गोरखन हैरत से उन 4 लोगों की तरफ देखने लगा और पूछा, ये किसका जनाजा है और इसके जनाजे में लोग क्यों नहीं आए? इन चारों ने जवाब दिया, हम भी इसे नहीं जानते। ये एक परदेसी शख्स था जो इस मुल्क में अकेला था और परदेश में ही मर गया। उसका कोई अजीज यहाँ मौजूद नहीं था, इसीलिए हमने सिर्फ इंसानियत के नाते इसे गुस्ल दिया, कफन पहनाया और यहाँ दफनाने के लिए ले आए हैं। ये सुनकर शायद गोरखन के दिल में भी इंसानियत जाग गई थी। उसने खामोशी से उन लोगों की मदद की और कब्र की तैयारी में लग गया। दरख्त ने कहा, ए पहाड़, इस परदेसी का अकेला जनाजा और इसकी कहानी मेरे लिए भी इबरत का सबक बन गई। उसने कब्र की मजदूरी लेने से इनकार कर दिया और कहा, ये कब्र तुम्हें मुफ्त दे रहा हूँ, मैं भी इसके बदले में हिस्सा लेना चाहता हूँ। फिर दरख्त ने कहा, ए पहाड़, ये वही कब्र थी जिसके बारे में फरिश्तों ने लिखा था कि ये निगाहे वसी और कुशादा होगी। उन्होंने उस परदेसी को दफन किया और चुपचाप वहां से चले गए। दरख्त ने गहरी सांस लेते हुए कहा, ए पहाड़, अब मैं तीसरी कब्र के बारे में जानने के लिए बेताब था, क्योंकि ये वही कब्र थी जिसके बारे में फरिश्तों ने कहा था कि ये 2 उंगलियों के फासले जितनी तंग होगी। मैं सोच रहा था कि आखिर ऐसा कौन सा गुनाहगार शख्स होगा जिसके लिए इतनी सख्त सजा मुकर्रर की गई है। थोड़ी देर बाद मैंने एक और जनाजा कब्रिस्तान में दाखिल होते देखा। ये मंजर देखकर मेरी आंखें हैरत से खुली की खुली रह गईं। इस जनाजे के साथ लोगों का एक बड़ा हुजूम था, जिसमें बादशाह, वजीर, मुशीर और तमाम छोटे बड़े लोग शामिल थे। दुनिया के सबसे अमीर और बाअसर लोग इस जनाजे में शरीक थे। जनाजे का रोब और दबाव इतना जबरदस्त था कि मैं सोचने लगा, ये किसका जनाजा हो सकता है। बाद में मालूम हुआ कि ये इलाके के सबसे बड़े नंबरदार की बीवी का था। जनाजा था वो औरत जो दुनियावी लिहाज से मालो दौलत की मालिक, ताकतवर और सबसे बुलंद मकाम रखने वाली थी। जनाजे वाले कब्रिस्तान आए और तीसरी कब्र खरीदी, वही कब्र जिसकी सख्ती और तंगी पहले ही तय थी। जब उन्होंने उस औरत को उसी कब्र में दफन किया और लोग वापस जाने लगे तो मैं हैरत और उलझन में पड़ गया। मैं सोचने लगा कि ये कैसे मुमकिन है कि इतने बड़े घर की मालिक के लिए इतनी तंग और छोटी कब्र मुकर्रर की गई। दरख्त ने गहरी और कांपती हुई आवाज में कहा, ए पहाड़, जब लोगों का हुजूम नंबरदार की बीवी को वहां से निकलते ही कब्रिस्तान में सन्नाटा छा गया। रात का वक्त हो चुका था। चांद की मध्यम रोशनी कब्रिस्तान पर पड़ रही थी, लेकिन मेरी बेचैनी बढ़ती जा रही थी। मैं उस औरत की कब्र की तरफ मुड़कर देख रहा था कि अचानक मैंने देखा कि कब्र की मिट्टी हिल रही थी। कब्र के अंदर से खौफनाक आवाज़ें आ रही थीं, ऐसी आवाज़ें जिन्हें सुनकर मेरा दिल दहल उठा। वो आवाज़ें दर्द और तकलीफ से भरपूर थीं, जैसे कोई रहम की दरख्वास्त कर रहा हो। ये मंजर मेरी रूह को हिला देने के लिए काफ़ी था। मैं जो हमेशा सीधा खड़ा रहता था, इस खौफनाक मंजर को देखकर मेरी कमर झुक गई। ऐसा लग रहा था जैसे मेरी अंदर की ताकत ख़त्म हो गई हो और मेरे दिल में एक ही सवाल उठ रहा था, या अल्लाह, ये औरत कौन थी और इसने ऐसा क्या गुनाह किया था कि इसकी कब्र पहली रात से ही अजाब का गड्ढा बन गई। पहाड़ ने सच्चाई से पूछा, दरख्त, क्या तुम्हें मालूम हो सका कि वो कौन सा गुनाह था? दरख्त ने आह भरते हुए कहा, हाँ, मैंने जाना कि ये गुनाह उसकी ज़बान से निकलने वाले वो 5 जुमले थे जो वो अपने शौहर को कहती थी। ये जुमले बज़ाहिर छोटे थे, मगर इनके असरात बहुत बड़े थे। ये जुमले उसके शौहर के दिल को ज़ख्मी करते थे। फिर दरख्त ने लरसते हुए आवाज़ में कहा, ए पहाड़, एक दिन ऐसा हुआ कि इस कब्रिस्तान के करीब से अल्लाह के नबी गुजरे। वो नबी अल्लाह के बहुत करीब बंदे थे और उनकी नज़रें हकीकतों को परखने वाली थीं। जैसे ही वो इस कब्र के पास से गुजरे और खौफनाक आवाज़ें सुनी, उनका दिल दहल उठा। ये आवाज़ें ऐसी थीं कि सुनने वाले के जिस्म में कपकपी छा जाए। अल्लाह के नबी ने फ़ौरन ज़मीन पर सजदा किया और 2 रकात नफल नमाज अदा की। फिर वो इस कब्र के करीब गए जो अजाब का गड्ढा बनी हुई थी। उन्होंने कब्र के सरहाने खड़े होकर अल्लाह से दुआ की और बुलंद आवाज़ से कहा, ए मुर्दा, अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा और कब्र से बाहर निकल। ये कहने का मतलब था कि अल्लाह के हुक्म से कब्र की मिट्टी हिलने लगी और अचानक कब्र फट गई। एक औरत मिट्टी में लिपटी हुई, बेहाल और डरी हुई कब्र से बाहर निकली। उसका हाल इतना खौफनाक था कि देखने वाले का दिल दहल जाए। उसके मुंह से आग के शोले निकल रहे थे और उसकी ज़बान पर एक बड़ा सा बिच्छू बैठा था जो बार बार उसे डंक मार रहा था।
ہر ڈنگ کے ساتھ وہ عورت چیخیں مار رہی تھی، لیکن اس کی چیخیں سننے والا کوئی نہیں تھا۔ اللہ کے نبی نے اپنی نظریں اس پر جمائیں اور پوچھا، اے عورت، تم نے ایسا کون سا گناہ کیا تھا کہ اللہ نے تجھے اتنے خوفناک عذاب میں مبتلا کر دیا؟ جلدی بتا تاکہ اس گناہ کی حقیقت لوگ جان سکیں اور اس سے عبرت حاصل کر سکیں۔ وہ عورت کانپتی ہوئی اور درد بھرے لہجے میں بولی، اے اللہ کے نبی، میں نے دنیا میں ایسا گناہ کیا تھا جس نے میری نیکیاں مٹا دیں اور میرے لیے یہ عذاب تیار کر دیا۔ میں اپنے شوہر کو ہمیشہ وہ 5 جملے کہا کرتی تھی جنہوں نے نہ صرف اس کا دل دکھایا بلکہ میری آخرت بھی تباہ کر دی۔ درخت نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، اے پہاڑ، اللہ کے نبی نے جب اس عورت سے اس کے گناہوں کے بارے میں پوچھا تو وہ عورت درد سے تڑپتی ہوئی بولی، یا حضرت، میں دنیا میں ایک بہت بڑے گھر کی مالکن تھی۔ میرے شوہر نے مجھے ہر آسائش فراہم کی تھی۔ میرے پاس مال و دولت کی کوئی کمی نہیں تھی، مگر میں نے اپنی زبان اور اپنے رویے سے ایسے 5 گناہ کیے جو میرے لیے عذاب کا سبب بن گئے۔ اللہ کے نبی نے پوچھا، اے عورت، جلدی بتاؤ وہ کون سے جملے تھے جنہوں نے تمہیں اس انجام تک پہنچا دیا؟ عورت نے سر جھکاتے ہوئے کہا، یا حضرت، میرا پہلا جملہ یہ تھا، میں اپنے شوہر سے کہتی تھی، تم کسی کام کے نہیں ہو، تمہاری کوئی حیثیت نہیں، چاہے وہ دن بھر محنت کر کے گھر آتا ہو یا کسی مشکل کا سامنا کرتا ہو۔ میں نے کبھی بھی اپنے شوہر کی تکلیف کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ اس کے دل کو زخمی کرنے کے لیے بہت سخت الفاظ استعمال کرتی تھی۔ یا حضرت، یہ جملہ زبان سے نکل کر میرے شوہر کے دل کو چھید دیتا تھا۔ اس کی خاموشی، اس کی جھکی ہوئی نظریں اور اس کی تھکن میری نظر سے اوجھل رہتی۔ میں نے کبھی اس کی محنت کی قدر نہیں کی اور نہ یہ جانا کہ ان الفاظ کا اس کے دل پر کتنا گہرا اثر ہوتا ہے۔ یا حضرت، یہ دنیا ایک کچے گھڑے کی طرح ہے جو وقت کے پانی میں بہتا رہتا ہے۔ ضرورت ہوتی ہے صبر، محبت اور خلوص کی ایک کچے گھڑے کو سنبھالنے کے لیے، لیکن میں نے اپنے شوہر کے دل کو ایسے زخمی کیا جیسے پتھر پانی میں مارا جائے۔ پانی میں پتھر گرنے سے لہریں تو بنتی ہیں، مگر وہ لہریں کبھی واپس نہیں آتی۔ میرے الفاظ بھی ویسے ہی تھے، دل کو چیرتے ہوئے گزرتے تھے اور پیچھے ایسا خلا چھوڑ جاتے تھے جو کبھی نہ بھر سکا۔ پیاری بہنوں، ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، دل آئینے کی طرح ہوتا ہے۔ اگر آپ اسے توڑ دو تو ٹوٹے ہوئے ٹکڑوں میں آپ کی اپنی ہی بگڑی ہوئی تصویر نظر آتی ہے۔ میں نے اپنے شوہر کے دل کو توڑا اور آج وہ ٹوٹے ہوئے ٹکڑے میری قبر میں میری روح کو زخمی کر رہے ہیں۔ عورت آنسو بہاتے ہوئے بولی، یا حضرت، میرا دوسرا جملہ یہ تھا، میں اپنے شوہر سے کہتی، میرے ماں باپ کے گھر میں زیادہ سکون تھا، تم نے تو میری زندگی عذاب بنا دی۔ یہ جملہ میں اپنے شوہر کے سامنے بار بار کہتی تھی جب بھی مجھے ان کی کوئی بات پسند نہ آتی یا کوئی چھوٹی سی کمی محسوس ہوتی۔ میں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ یہ الفاظ ان کے دل پر کیسے وار کرتے ہوں گے۔ میں سکون کو اپنے شوہر کی محبت اور محنت میں تلاش کرتی رہی۔ اپنی زبان سے ایسا زہر گھول دیا جس نے نہ صرف ان کی خوشیاں چھین لیں بلکہ میرے لیے آج قبر کے اندر عذاب کی وجہ بن گیا۔ یاد رکھو، اگر زبان سے نکلنے والے الفاظ محبت کے ہوں تو وہ زخموں کا مرہم بن سکتے ہیں، لیکن اگر وہ زہر سے بھرے ہوں تو وہ قبر تک انسان کا پیچھا کرتے ہیں۔ پھر اس عورت نے کہا، یا حضرت، میرا تیسرا جملہ یہ تھا، تمہیں عقل ہی نہیں، تم ہر کام میں ناکام ہو۔ یہ جملہ میں اس وقت کہتی تھی جب کوئی چھوٹا سا مسئلہ آتا یا میرے شوہر کسی کام میں کامیاب نہیں ہو پاتے۔ میں نے کبھی ان کے دل کی تکلیف کو سمجھا ہی نہیں، سمجھنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ ان کے حوصلے کو توڑتی رہی۔ عورت نے اپنے آنسو پونچھتے ہوئے کہا، یا حضرت، میرا چوتھا جملہ یہ تھا، میرے لیے تو دوسروں کے شوہر زیادہ اچھے ہیں۔ میں یہ جملہ اس وقت کہتی تھی جب میرے دل میں لالچ آ جاتا اور میں دوسروں کی زندگیاں اپنی زندگی سے بہتر سمجھنے لگتی۔ میں اپنے شوہر کی محنت، ان کی محبت اور ان کی کوششوں کو حقیر جانتی تھی اور دوسروں کی چمکتی ہوئی زندگیاں بتا کر ان کے دل کو زخمی کرتی رہتی تھی۔ میرے یہ الفاظ ان کے دل پر وہ بوجھ بن گئے جو وہ کبھی مجھ سے کہہ نہ سکے۔ عورت نے روتے ہوئے کہا، یا حضرت، میرا 5واں اور سب سے خوفناک جملہ یہ تھا، کاش میں تم سے شادی نہ کرتی۔ یہ جملہ میں غصے میں کہتی تھی، بغیر یہ سوچے کہ اس کے اثرات کتنے گہرے ہوں گے۔ یا حضرت، میرے یہ الفاظ میرے شوہر کے دل کو چیر دیتے تھے۔ ان کی قربانیاں، ان کی محبت اور ان کی وفاداری سب کو میں نے اپنے اس ایک جملے سے ٹھکرا دیا۔ میں نے انہیں ایسا محسوس کروایا جیسے وہ میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی ہیں۔ حضرت، یہ جملہ میرے لیے سب سے زیادہ اذیت کا باعث بنا، کیونکہ یہ جملہ نہ صرف میرے شوہر کے دل کی توہین تھا بلکہ اللہ کی نعمت کی ناشکری بھی ہے۔
نکاح اللہ کی طرف سے ایک مقدس بندھن ہے اور اس بندھن کو حقیر سمجھنا اللہ کے غضب کو دعوت دینا ہے۔ عورت نے اپنے آنسوؤں کے ساتھ اپنی کہانی ختم کی اور اللہ کے نبی نے فرمایا، یہ جملے صرف زبان کے الفاظ نہیں بلکہ یہ وہ زخم ہے جو دلوں کو کھا جاتے ہیں اور رشتوں کو موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں۔ ہر انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی زبان کی حفاظت کرے، ورنہ یہی زبان قبر میں اس کے لیے عذاب کا سبب بن جائے گی۔ میری پیاری بہنوں، میں امید کرتی ہوں کہ آج کا بیان آپ کو بہت پسند آیا ہوگا اور یہ آپ کی زندگی بدلنے کا ذریعہ بھی بنے گا۔ میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں ان 5 جملوں سے سخت نفرت کرنے کی توفیق دے اور اپنے شوہر کی فرما بردار بنانے والا بنائے۔ آمین۔